ਹਾਲੀ ਨਾਲ ਬੁਕਸ ਰੱਖੇ ਐਵੇਂ ਤੂੰ ਨਿਕੰਮਿਆ, ਹਾਲੀ ਨਾਲ ਬੁਕਸ ਰੱਖੇ ਐਵੇਂ ਤੂੰ ਨਿਕੰਮਿਆ, ਉੱਥੇ ਤੇਰਾ ਹਜ ਗੋਵੇ ਜਿੱਤੇ ਅਲੀ ਜੰਮਿਆ, ਅਲੀ ਮਾਲਾ ਜੰਮਿਆ, ਅਲੀ ਦਮ ਜੰਮਿਆ। راہ سنت ٹھیک ہے، بدعت کی راہ اچھی نہیں، چھوڑ کر سنت کی راہ اب کوئی راہ اچھی نہیں۔ زندگی میں تم نبھاؤ مصطفیٰ کی نسبتیں، ان کی نسبت چھوڑ کر کوئی نباہ اچھی نہیں۔ آپ کے حرمین پر قبضہ جمائے ہیں عدو، دور کیجئے یا نبی نجدی بلا اچھی نہیں۔ جو رسول پاک کے اصحاب کے گستاخ ہوں، ان محبان علی سے رسم و راہ اچھی نہیں۔ دور کر دے جو ابو بکر و عمر کی یاد سے، حضرت مولا علی کی ایسی چاہ اچھی نہیں۔ جو رہے خالی امیر معاویہ کے پیار سے، حضرت مولا علی کی ایسی چاہ اچھی نہیں۔ مجلسوں میں جا کر آخر رنگ ایرانی چڑھا، میں نہ کہتا تھا کہ ان کی بارگاہ اچھی نہیں۔ جن سے حکم وصل تھا چھوڑا انہیں کس کے لیے، رافضیوں سے قریشی کی وفا اچھی نہیں۔ روکتے ہو نام رکھنے سے صحابہ کی طرح، سوچئے بالکل تمہاری ریاض شاہ اچھی نہیں۔ کوئی تو ایسا عمل کر لو خدا کے واسطے، ہر عمل میں بھائیوں بالکل ریا اچھی نہیں۔ مسلک احمد رضا پر ہو مشرف خاتمہ، شہر مولد میں کوئی اس سے دعا اچھی نہیں۔ علی دی پہچان ہے رب دی پہچان، علی دیاں طاقتاں نوں جاندا جہان۔